قومی کھلاڑی فٹنس مسائل سے دوچار ہیں، دورہ جنوبی افریقہ کے لیے سلیکشن کمیٹی مشکلات میں پڑ گئی ہے۔ اوپنر فخر زمان اور فاسٹ باؤلر محمد عباس کی شرکت فٹنس ٹیسٹ سے مشروط کر دی گئی ہے۔ لیگ سپنر شاداب خان کو بھی گراؤنڈ انجری کا سامنا ہے۔ حتمی اسکواڈ کا اعلان کب تک متوقع ہے یہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں نمائندہ لاہور نیوز بلال عقیل سے۔ جی بلال، بتائیے گا۔ جی بالکل، قومی سلیکشن کمیٹی جو ہے وہ اس وقت کافی پریشان دکھائی دے رہی، کیونکہ دورہ جنوبی افریقہ جو ہے وہ ورلڈ کپ کے لیے بڑا اہم ثابت ہونے کا ہے، لیکن جو ہمارے کھلاڑی ہیں وہ فٹنس سے دو چار ہیں۔ فاسٹ بالر محمد عباس، مائنرز اوپنر فخر زمان اور شاداب خان، یہ تینوں ہی اس وقت جو ہے وہ انجری کا شکار ہیں۔ اگر دیکھا جائے شاداب خان کو گراؤنڈ انجری ہے کا سامنا ہے، اب بلال آصف بھی خاصے انجرڈ دکھائی دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے فاسٹ بالر محمد عامر کو کی اسکواڈ میں واپسی جو ہے وہ متوقع دیکھی جا رہی ہے۔ اب دیکھنا ہوگا کہ اب جو انضمام الحق ہے وہ کون سے ایسے کھلاڑی جو ہے وہ ینگسٹرز نکالیں گے جو کہ وہ کھلاڑی جو انجرڈ ہو گئے ان کی کمی پوری کر سکیں۔ جی شکریہ بلال عقیل اپڈیٹ کرنے کے لیے۔